Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum टाटियो बच्चों इस पर साइंस तो सोन टॉपिक च बॉडी मूवमेंट्स अथ मज पर असी स्केलेटन पोर स्केलेटल सिस्टम पोर तो बी पर अस अथ मज यम जॉइंट्स जोड़ पर अस पाइवोटल जॉइंट पोर हिंज जॉइंट वगैरह पोर फिक्सड जॉइंट्स पर वो परो अस बे वुच अस कि इंसान या यम कित कन छ पकान या बर्ड्स कित कन छ पकान वो वुचो अस बाकी एनिमल्स तिहंज मूवमेंट कित कन छ आसान कत मैनरस कत तरीकस तथ च वनान द गेट ऑफ सम एनिमल्स वो परो गेट ऑफ एनिमल्स गॉड परो अस अर्थवर्म कित कन छ पकान एक्टिविटी 5 करो अस ऑब्जर्व एन अर्थवर्म मूविंग ऑन soil in a garden. Gently lift it and place it on a piece of blotting or filter paper. Observe its movement. Figure 8.17. Each figure 8.17 is earthworm bumseen yachwana. Then place it on smooth glass plate or and any slippery surface. Observe its movement now. Is it different from the that on paper? In which of the above two surfaces do you find that the earthworm is able to move easily? दबा तुह करियो सो अख एक्टिविटी अख तो उन अर्थवर्म वुचुन तुह युस जमीनस पे पकान गार्डनस मज आसान बमसीन अख वुचुन युस पकान छ आसान जमीनस पे तो इ तुलियोन तुह इ त्रयोन तुह अकिस पेपरस पे फिल्टर पेपरस पे या ब्लॉटिंग पेपरस पे तो वुचो अम सद मूवमेंट वुचो तुह करियो ऑब्जर्व के 8.17 मज छोमुत अमिच मूवमेंट पत क्या करियो तुल यह तुलियोन यह अर्थवर्म तुलियोन अकिस ग्लास पे त्रोन शीशु प्लेट्स पे त्रोन या कुन स्लिपरी यथ जाय स्लिप आसान तथ सरफेस पे त्रोन पत वुचो अमिच मूवमेंट तो तुह वुचो अच्छा डिफरेंट कि सिंदिस अथ मूवमेंटस में सिंदिस पकनस मज डिफरेंस पेपरस पे पकनस तो शीशु यथ प्लेटस पे पकनस तो इमो दोयो मज वुचो तुह कथ पे अमिस गसान सहल पकुन. The body of an earthworm is made up of many rings joined end to end. An earthworm does not have bones. दपा युस अम सं बॉडी आसान रिंग हिच बनयत इम आसान जॉइन करित रिंग हिच वारिया रिंग हिच इम आसान जॉइन करित तो बे आसान ये अमिस छन बोन्स वगैरह अड़जी छन अमिस आसान कहीं. इट हैज मसल्स विच हेल्प टू एक्सटेंड एंड शॉर्टन द बॉडी दपा अमिस हसा छ आसान मसल्स यम अमिस मदद करान पन बॉडी छोट करनस मज तो जेठरान तो आसो वुचन बमसीन ओड पान जेठरान ओड छोटरान. During movement, the earthworm first extends the front part of the body, keeping the rear portion fixed to the ground. दबा युस ये earthworm च ये movement करान ये पकान छ यह से पनुन युस अमिस यह करान युस बुथिम हिस्स च आसान फ्रंट पार्ट युस अम सुंद आसान छ ये बुथिम पार्ट च आसान ये एक्सटेंड करान ये जेठरान तो युस ये ब्याख पोर्शन यह जमीनस पे त्रावान. Then it fixes the front end and releases the rear end. पत क्या कर पत बुथिम अंद त्रावान जमीनस पे फिक्स करान तो हुश त्रावान पतिम अंद यल. It then shortens the body and pulls the rear end forward. पत शॉर्ट करान पन बॉडी छोट करान तो युस ये पतिम एंड ये rear end यह पकनावान ब्रोह कुन खींचान अत. This makes it move forward by a small distance. अम सह पकान ब्रोह कुन small distances पे. Repeating such muscle expansion and contraction the earthworm can move through soil. Its body secretes a slimy substance to help the movement. दपान ये हसा ये move forward पकना अत small distance ये करान move तो यह बार बार रिपीट करान ये मसल एक्सपेंशन तो कंट्रैक्शन यानी मसल्स यम बॉडी मसल बनियाम तो यह कर मसल्स एक्सपेंड कर खुलरावान बे कंट्रैक्ट पे चमरावान तो यह अम सुंद मूवमेंट कर यह पत मूव अम सॉइलस पे तो अत पकनस दौरान अम बॉडी कर सक्रीट अख स्लिमी सबस्टेंस कर स्लिम सह तम समिस मूवमेंटस मदद मिलान. How does it fix parts of its body to the ground? दबा वो कित कन यह पन बॉडी पार्ट्स यम मसलन हंद बन रिंगन हंद बनियामत कित कन यह फिक्स करान जमीनस पे. Under its body it has a large number of tiny bristles hair-like structures projecting out. दबा अम सद बॉडी तल वारिया लकट लकट ब्रिसल्स यम मान मस वाल ही स्ट्रक्चर्स तुम प्रोजेक्ट कर नबर कुन कड़ान द ब्रिसल्स आर कनेक्टेड विद मसल्स कनेक्ट कत समन मसलन हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स. द ब्रिसल्स हेल्प टू गेट ए गुड ग्रिप ऑन द ग्राउंड अमे अमिस हेल्प करान जमीनस थफ करना जमीन रटनस मज यु जमीनस पे पकान.
The earthworm actually eats its way through the soil. Its body then throws away the undigested part of the material that it eats. دَپان یُس یہِ earthworm چھُ آسان یہِ ہسا چھُ کھٮ۪وان یُتھُے یہِ سویلَس منٛز چھُ آسان أتھی پَکان پَکان چھِ آسان کھٮ۪وان أمۍ سٕنٛز باڈی چھِ پَتہٕ یہِ تھرٛوٗ کَران یُس أمِس اَنڈایجَسٹٕڈ ویسٹ چھُ روزان أمۍ سُنٛد مٔٹیٖریَلَس نہٕ یہِ کھٮ۪وان چھِ دِس ایٚکٹِوِٹی آف این earthworm makes the soil more useful for plants. یہِ ایٚکٹِوِٹی أمِس earthworm منٛز یُس یہِ کھٮ۪وان چھِ پَکان پَکان سویلَسٕے منٛز پَتہٕ چھِ یہِ تھرٛوٗ کَران اَنڈایجَسٹٕڈ پاٹ اَمیُک یِہوٚے چھُ زٔمیٖنَس سٲنِس بَناوان فٔٹایل تہٕ یہِ چھُ سویلَس منٛز گژھان تہٕ یہِ ہسا چھُ پٕلانٹَن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اَکھ یوٗزفُل پاٹ آسان اَمہِ پَتہٕ پَرو أسۍ سِنیل سِنیل چھُ آسیو تۄہہِ وٕچھمُت کہِ یہِ کیوٚم چھُ آسان یُس ییٚتہِ آنٛگنَن منٛز چھُ آسان اَکثر پَکان یہِ چھُ آسان زٔمیٖنَس لٲرِتھ ہیوٗ چھُ یہِ گژھان پٮ۪ٹھٕ چھُ آسان أمِس یہِ کَوَر ہیوٗ یہِ شَل ہیوٗ یُس أمِس پرٛوٹٮ۪کشَن چھُ دِوان اَمہِ خٲطرٕ کَرو أسۍ ایٚکٹِوِٹی 6 کَلٮ۪کٹ اے سِنیل فرٛام اے گاڈَن ہیو یوٗ سیٖن دَ راوُنٛڈٕڈ سٹرٛکچَر اِٹ کیریٖز آن اِٹٕس بیک فِگَر 8.18 دَپان تُہۍ أنِو پنٛنہِ باغہٕ منٛز پنٛنہِ گاڈنہٕ منٛز پارکہِ منٛز أنِوُن سِنیل اَکھ تۄہہِ چھُوا وٕچھمُت أمِس چھِ پٮ۪ٹھٕ کَنۍ آسان یہِ راوُنٛڈٕڈ گول سٹرٛکچَر چھُ أمِس آسان کہِ یہِ پٮ۪ٹھٕ کَنٮ۪تھ دِس اِز کالڈ دَ شَل اینٛڈ اِٹ اِز دَ آوٹَر سِکیلٹَن آف دَ سِنیل بَٹ اِز ناٹ میڈ آف بونٕز دَپان یہِ ہسا چھِ أمِس ییٚمِس یُس یہِ نیٚبرٕ کِنۍ یہِ سٹرٛکچَر چھُ آسان یَتھ چھِ وَنان شَل تہٕ یہِ چھُ أمِس آسان نیٚبرِم سِکیلٹَن أمِس سِنیلَس تہٕ مگر یہِ چھُنہٕ بونٕز یِم چھِنہٕ أڑجہِ ؤڑجہِ آسان کِہیٖنۍ The shell is a single unit and does not help in moving from place to place. It has to be dragged along. دَپان یہِ ہسا چھِ سِنگل یوٗنِٹ آسان یہِ چھُنہٕ أمِس ہٮ۪لپ کران اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ پَکنَس کینٛہہ بٔلکہِ چھُ یہِ کھکراوان اَتھ پانَس سۭتۍ Place the snail on a glass plate and watch it. When it starts moving, carefully lift the glass plate along with the snail over your head. Observe its movement from beneath. دَپان تُہۍ أنِو سِنیل اَکھ یہِ ترٛٲیِن شیٖشوٗ پلیٹَس پٮ۪ٹھ پَتہٕ تُلِو یِہوٚے پلیٹ تہٕ یُتھُے یہِ موٗ ہٮ۪کہِ کَرُن یِہوٚے تُلِو بَڑٕ احتیاط سان تہٕ تھٲیِو پنٛنِس کَلَس پٮ۪ٹھ تہٕ پَتہٕ کٔرِو تُہۍ اوٚبزٔرٕو یہِ چھُ روزان پَکان یورٕ اَسہِ چھُ تھاوُن پلیٹَس پٮ۪ٹھ یہِ کھٲلِتھ تہٕ پَتہٕ وٕچھِو تُہۍ ییٚلہِ یہِ بٔنۍ چھُ پَکان اَمہِ پلیٹ تٔلۍ وٕچھِو أمۍ سُنٛد کٔرِو اوٚبزٔرٕو أمۍ سُنٛد موٗمٮ۪نٛٹ پَکُن أمۍ سُنٛد اے تھِک سٹرٛکچَر اینٛڈ دَ ہٮ۪ڈ آف دَ سِنیل مے کَم آوُٹ آف این اوپنِنٛگ اِن دَ شَل دَپان اَکھ موٚٹ سٹرٛکچَر اَکھ ییٚکیٛاہ یہِ موٚٹ سٹرٛکچَر چھِ أمۍ شَلہٕ منٛز نیران بیٚیہِ أمۍ سُنٛد یہِ ہٮ۪ڈ چھُ نیران اَمہِ شَلہٕ منٛز نٮ۪بر دَ تھِک سٹرٛکچَر اِز اِٹٕس فُٹ دَپان یُس یہِ موٚٹ سٹرٛکچَر چھُ یہِ موٚٹ حِصہٕ أمۍ سُنٛد چھُ یِم چھِ أمۍ سٕنٛدۍ کھۄر میڈ آف سٹرانٛگ مَسلٕز یِم چھِ آسان طاقتوَر مَسلَن ہٕنٛدۍ بَنیمٕتۍ نَو کِیَرفُلی ٹِلٹ دَ گِلاس پلیٹ وۄنۍ کٔرِو تُہۍ گِلاس پلیٹ تھوڑا ہوٚل ہیوٗ دَ ویوی موشَن آف دَ فُٹ کین بی سیٖن دَپان تُہۍ ہیٚکِو اَمِچ یُس أمۍ سُنٛد یہِ فُٹ چھُ یِم سٹرانٛگ مَسلٕز یِم بَنیومُت چھُ آسان ییٚمہِ سُنٛد یہِ فُٹ موٚٹ سٹرٛکچَر دَپان تُہۍ ہسا ہیٚکِو أمۍ سٕنٛز ویوی یُس موشَن أمۍ سٕنٛز چھِ آسان یہِ چھِ آسان ویو کَران یِتھ کٔنۍ چھُ یہِ آسان یِتھ کٔنۍ پَکان ویو کَران تُہۍ ہیٚکِو أمۍ سٕنٛز یہِ وٕچھِتھ یہِ أمۍ سٕنٛد یہِ ویوی موشَن ہیٚکِو وٕچھِتھ اِز دَ موٗمٮ۪نٛٹ آف اے سِنیل سٕلو آر فاسٹ ایز کَمپِیٲڈ ٹُہ این أرٕتھ دَپان أمِس سِنیل سُنٛد پَکُن چھا أرٕتھ ہِنٛدِ پَکنہٕ مُقابل فاسٹ چھا کِنہٕ سٕلو چھُ یہِ کٔرِو تُہۍ ایٚکسپیرِمٮ۪نٛٹ تُہۍ وٕچھِو سِنیل چھِ پَکان واریاہ لوٚت أرٕتھ ؤرمہِ نِش أرٕتھ ؤرٕم چھِ تیز پَکان أمۍ سٕے نِش آز گوٚو یُتُے پَگاہ پَرو أسۍ کاکروچ تہٕ بیٚیہِ بٲڈٕس